حتى أحلام أوهام. إن كان ما ضمت يمينك يميني. حضرت شیخ عبد الوهاب شعرانی سے کسی نے پوچھا کہ حضور کیا میں خود سے خود جان سکتا ہوں کہ میں نے جس شخص کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے میں اس بیعت کے ذریعے کسی صحیح جگہ پہنچا ہوں یا غلط؟ فرمایا ہاں جان سکتے. پوچھا وہ کیسے؟ فرمایا اگر تیری زبان پر اللہ کا ذکر بکثرت رہنے لگے. تیری زبان پر اگر اللہ کا ذکر بکثرت رہنے لگے اور اللہ کی محبت تیرے دل میں چاشنی بکھیرنے لگے اور تیری پیشانی سجدے کے ذوق کو پسند کرنے لگے, سمجھ لے تیرا ہاتھ کسی اللہ والے نے پکڑ لیا.